السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام. کیسے ہیں آپ سب دوست؟ خیریت سے ہیں ماشاءاللہ، ٹھیک ٹھاک ہیں. مجھے امید ہے آپ سب دیکھنے والے، میری محبت کرنے والے سوشل میڈیا کے سارے بھائی بڑے اچھے ہوں گے ماشاءاللہ. آپ کی محبتوں کا بہت شکریہ. آج میں معمول کی گشت پہ تھا تو آج سڈن مجھے میرے پاکستان کا ایک بڑا خوبصورت ستارہ جو حضور کی نعت کے حوالے سے پوری دنیا میں اپنا بڑا مقام، اپنی بڑی ورث رکھتا ہے، تو ان سے برلبے روڈ ہماری ملاقات ہوئی. تو ہم نے سوچا کیوں نہ سرکار کی بارگاہ میں خوبصورت نظرانہ پیش کریں ہم مل کے. تو میں گزارش کروں اظہر بھائی سے مل کے ایک نعت شریف پڑھتے ہیں، جو ہم اظہر بھائی کی بڑی معروف نعت ہے، ہمارے حاجی سعید اقبال فریدی صاحب نے لکھی ہے، وہ آپ کی اعلیٰ سماعت کے حوالے کرتا ہوں. ذرا سماعت فرمائیے. مدینے والیا مدینے والیا بسے روضہ تیرا، مدینے والیا بسے روضہ تیرا، نہیں تیرے جیا کوئی جہان تے. مجھے جانیاں محمد مصطفیٰ، خدا دے جانیاں محمد مصطفیٰ، نہیں تیرے جیا کوئی جہان تے. مدینے والیا سارے زمانے دے کاری او تو ہو گئے حیرانے، سارے زمانے دے کاری او تو ہو گئے حیرانے. نوکے نظارے ہیں پڑے سید انچ دا قرآن، نوکے نظارے ہیں پڑے سید انج دا قرآن. اتے بچڑے کوہا کیتی انج دی وفا، لیا دین بچا تو ناز مصطفیٰ، اعزاز مرتضیٰ تو ناز مصطفیٰ، اعزاز مرتضیٰ، نہیں تیرے جیا کوئی جہان تے. مدینے والیا دائی حلیمات ویکھو کیڈا کرم کمایا، دائی حلیمات ویکھو کیڈا کرم کمایا. ہاں ککھاں دی کلی سپاویں اونوں عرش بنایا، ککھاں دی کلی سپاویں اونوں عرش بنایا. کیتے انج دے کرم رکھیا ساڈا برم، میرے شاہ امم کماں پیسہ دیا. او لجا والیا کہ نہیں تیرے جیا کوئی جہان تے. مدینے کمایا دائی حلیمہ تے ویکھو کیڈا کرم کمایا، ہاں ککھاں دی کلی سپاویں اونوں عرش بنایا، ککھاں دی کلی سپاویں اونوں عرش بنایا. کیتے انج دے کرم رکھیا ساڈا برم، میرے شاہ امم کماں پیسہ دیا. او لجا والیا کہ نہیں تیرے جیا کوئی جہان تے. مدینے